अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। ईरान अमेरिका जंग में जी रूस की एंट्री हो चुकी है। परेशानी बढ़ गई है। ट्रंप ने चीखना चलाना शुरू कर दिया है। आज पहला सरप्राइज तो अरब ममालिक ने दिया था कि जब खबर चली थी कि अमेरिका में जो इन्वेस्टमेंट करनी थी कतर ने, यूएई ने या सऊदी अरब ने तकरीबन $2 ट्रिलियन की, तो वो उससे पीछे हट सकते हैं। और साथ ही ये भी खबर आ गई थी कि पहले 100 घंटों में ही $3.5 अरब अमेरिका के तबाह बर्बाद हो चुके थे। अब रूस की एंट्री और रूस किस तरह से मदद कर रहा है ईरान की, ईरानियों की, ईरानी फौज की, वो जो नए इंकशाफात सामने आए हैं, तो अब ट्रंप को या अमेरिका को या बगल बच्चों को ये अंदाजा होना शुरू हुआ है कि ईरान कमजोर नहीं है, ईरान अकेला नहीं है, ईरान के अंदर रजीम चेंज इम्पॉसिबल है, ईरान से बड़ी मार पड़ेगी। और जाहिर है अगर रूस इसके पीछे है तो फिर चाइना भी होगा, फिर और भी खुफिया हाथ होंगे। तो लिहाजा यूरोप, आज ही खबर आई ना कि 50% गैस की जो कीमतें हैं वो यूरोप के अंदर महंगी हो चुकी है। इस खित्ते को छोड़ दें, इस खित्ते को छोड़ दें। अभी खबर है रावलपिंडी के अंदर पेट्रोल पंपों पर लंबी लाइनें हैं, लंबी लाइनें, और लोगों को पेट्रोल नहीं मिल रहा। दो वजूहात, एक तो पैनिक है कि पेट्रोल खत्म हो जाएगा, दूसरा आज रात पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हो सकता है और यह अच्छा खासा इजाफा हो सकता है, तो इसलिए भी नहीं मिल रहा पेट्रोल। और फिर अरब ममालिक के अंदर लोगों को छोड़ दें पेट्रोल या उनकी जो चीजें बिक नहीं रही, और ऊपर से गजाई किल्लत वो जन्म ले रही है। तो लिहाजा अब जब ये रूस की एंट्री हो चुकी है, जब ये यानी एक नई मुश्किल खड़ी हो गई है, तो फिर अब यूरोप वाले ज्यादा परेशान हैं। देखिए इस खित्ते के लोग जो है ना वो मजबूत हैं, जुगाड़ लगा लेते हैं, गुजारा कर लेते हैं, गर्मी शदीद सर्दी जैसे तैसे भी हो। लेकिन यूरोप के लोग, उन्होंने तो कभी नहीं देखा ना इस तरह की क्राइसिस। वो तो फिर चीखते हैं, चिल्लाते हैं। देखिए कैसे वो भाग कर निकले यूएई से या मिडिल ईस्ट से कि भाई करोड़ों डॉलर ले लो, लाखों डॉलर ले लो, हमें यहां से निकालो। अब पाकिस्तानी भी बेशुमार है वहां पे, और इस खित्ते के लोग हैं वहां पे मिडिल ईस्ट के अंदर, वो तो कमेंट्रियां कर रहे हैं, वो तो वीडियोस बना रहे हैं। उनको पता है कि जान खतरे में, लेकिन वो आदी हो चुके हैं ना इस तरह की खबरों के, इस तरह की चीजों के। तो लिहाजा अगर ये जंग लंबी जो कि हो रही है और लंबी होने के साथ साथ खतरनाक भी हो रही है, तो अब सिर्फ अरब ममालिक ही नहीं बल्कि यूरोप ने भी चीखना शुरू कर दिया है। आज भी स्पेन की पार्लियामेंट के अंदर जो डिबेट हुई है वो टोटल अमेरिका के खिलाफ थी। अब खबर जरा मैं आपके सामने रख लूं। खबर वाशिंगटन पोस्ट की है, अमेरिका का सबसे बड़ा अखबार। उसने कहा है कि जब से जंग शुरू हुई है ना, आज से नहीं, कि ये कोई ताजा एंट्री नहीं है रशिया की, जब से जंग शुरू हुई है ना तब से रूस ईरान के साथ है। सिंस द वार बिगन सैटरडे, यानी जब से, वो कहते पिछले हफ्ते से जंग शुरू हुई थी ना और आयतुल्ला खामनाई को शहीद कर दिया गया था, रशिया हैज पास्ट ईरान द लोकेशन ऑफ यूएस मिलिट्री एसेट्स। कह रहे हैं ये जो सारी वारदात है, ये जो ईरानी एक्यूरेट निशाना बना रहे हैं, बिल्कुल सही निशाना बना रहे हैं। अभी जो खुफिया रिपोर्ट्स आई है ना, आज खुफिया रिपोर्ट जारी हुई है जिसमें बताया गया, भाई अमेरिका नहीं बता रहा, सेहूनी नहीं बता रहे उनका कितना नुकसान हो गया, झूठ बोलते हैं। यानी अगर वो 5 बताते हैं तो मतलब 50 है, अगर 50 बताते हैं तो मतलब 500 है, तो वो जितना उनका नुकसान हो रहा है। तो अब वो कह रहे हैं कि भाई ये जितना हमारा नुकसान हुआ है ना, ये जो हमारी मिलिट्री बेसिस पर निशाना बनाया जाता है और वो एक्यूरेट हिट कर जाता है, तो लोकेशन जो जदीद तरीन सिस्टम है रशिया का, उसके जरिए दिया जा रहा है। कहते हैं सिंस द वार बिगिन सैटरडे रशिया हैज पास्ड ईरान द लोकेशन ऑफ यूएस मिलिट्री एसेट्स इंक्लूडिंग वारशिप्स एंड एयरक्राफ्ट। कहते हैं ये जो बहरी बेड़े हैं और एयरक्राफ्ट हैं और वो जो इब्राहिम लिंकन एयरक्राफ्ट कैरियर है, सब की लोकेशन सैटेलाइट की मदद से रशिया दे रहा है। अच्छा, कहते हैं said the 3 officials who spoke on the condition of
اچھا، انہوں نے کہا لوگوں نے ہمارے ذرائع نے ہمیں بتایا، یا واشنگٹن پوسٹ کہہ رہا ہے کہ ہمیں کنفرم مستند ذرائع نے بتایا ہے کہ آپ نے آگے یعنی ہمارا نام کوٹ نہیں کرنا. تو یہ والی صورتحال ہے. ایران کے امریکی فوجی اہداف پر حملے روسی معلومات سے زیادہ درست ہوئے. جنگ کے آغاز کے بعد روس ایران کو امریکی فوجی اثاثوں کی لوکیشن دیتا رہا ہے. یہ جو ہے وہ بتایا گیا ہے، اور ایران کے اندر خوف ہی نہیں ہے. آج جمعہ تھا، تہران میں جمعے کی نماز کھلے آسمانوں کے نیچے ہوگی. یہ ڈان نیوز نے تصویریں بھی جاری کر دی. کھلے آسمان کیا ہوتا ہے جب جنگ لگی ہو نا، تو لوگ کہتے ہیں کہ بھائی نہیں، گھروں سے نہیں نکلنا، گھروں سے نہیں نکلنا. مسجد ہے، دھماکہ ہو جائے، میزائل ڈرون آ جائے تو کولیٹرل ڈیمیج، زیادہ لوگ مارے جائیں گے. لیکن ایرانیوں نے کھلے آسمان، ایرانی مسجد میں نہیں گئے، ایرانیوں نے سڑکوں پر نماز جمعہ ادا کر کے پیغام دیا کہ خوف بس خدا کا ہے، ہم کسی سے نہیں ڈرتے. جبکہ ٹرمپ بخلایا ہوا ہے. ابھی ٹرمپ کی جانب سے ایک بیان سامنے آیا ہے جس میں ٹرمپ نے کہا ہے کہ unconditional surrender from Iran. President Trump says there will be no deal with Iran except unconditional surrender. کہ بھائی اگر تو تم سرنڈر کر جاؤ، ہاتھ کھڑے کر دو، گھٹنے ٹیک جاؤ، اور کوئی شرط بھی نہ رکھو، بس کہو کہ ہم ٹرمپ کے رحم و کرم پر ہیں، جس طرح ٹرمپ چاہے، جو حکومت ہمارے ملک میں بنانا چاہے، جس کو سپریم لیڈر بنانا چاہے، جس کو صدر بنانا چاہے، اس کی مرضی، ہم ہر طرح سے تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں. یہ ٹرمپ کہہ رہا ہے. اور وہ ٹرمپ جو گھبرایا ہوا ہے، جو میڈیا کا سامنا نہیں کر پا رہا، یعنی اب اس نے، اور ٹرمپ تو وہ ہے جس نے پہلے دن سے ہی کہنا شروع کر دیا ہم نے خامنائی کو شہید کر دیا آؤ اب بات کرتے ہیں. اب کیونکہ بات نہیں بن رہی تو اب ٹرمپ اپنے آپ کو مضبوط دکھانے کے لیے کہہ رہا ہے کہ سرنڈر جو ہے وہ کریں تو میں معافی دینے کے لیے جو ہے وہ تیار ہوں. جرمن چانسلر آج میدان میں آئے ہیں اور نے کہا یہ یورپ کے انٹرسٹ میں نہیں ہے. جنگ جو لمبی ہو رہی ہے نا، یہ جو جنگ پھیل رہی ہے، نے کہا یورپ کا کباڑہ نکل جائے گا. اور انہوں نے کہا یورپی ممالک جو ہے نا، ذرا اپنے آپ کو بچا کر رکھیں. ڈونلڈ ٹرمپ کیا آخری ٹرم، کسی پر ٹیرف لگا دو، کسی کو جنگ میں گھونس دو، گھسیٹ دو، کبھی وینزویلا کے صدر کو اٹھا لو، کبھی کہو کہ میں گرین لینڈ پر قبضہ کروں گا. بچ کے رہو، اس سے بچ کے رہو. پھر آج پاکستان میں وہ فتنۃ الخارج کے لوگ، وہ جو افغانستان کے اندر تو نہیں مقابلہ کر پا رہے لیکن نہتے لوگوں پر خودکش دھماکے کرتے ہیں. مہران شاہ نارتھ وزیرستان کے اندر جو ہے ایک بارود سے بھری ہوئی گاڑی جو ہے وہ آئی ہے اور اس کے اندر خودکش بمبار تھا. اس نے اپنے آپ کو پھاڑ لیا ہے اور بڑی تعداد کے اندر جو ہے وہ اس وقت زخمی اور شہادتیں جو ہیں وہ بھی رپورٹ ہو رہی ہیں. اچھا، ایک اور خبر دھیان سے سنیے گا. پاکستان ہے خاموش، حالانکہ مطالبہ کیا گیا کہ یہ اچھا موقع ہے، نوبیل پیس پرائز سے بھی پیچھے ہٹ جائیں اور یہ پیس بورڈ سے بھی نکل جائیں، اپنی عزت بچائیں. لیکن انڈونیشیا کا صدر، حالانکہ جب یہ ٹرمپ کو فون کال کی تھی نا، انڈونیشیا کے صدر نے جب یہ منتخب ہوئے تھے، ابھی اوتھ نہیں لیا ہوا تھا، تو سر کہہ کر یہ بات کر رہے تھے. لیکن اس کے باوجود انڈونیشین صدر نے کہا کہ اگر ہمیں لگا کہ اس ڈیل کا فلسطینیوں کو کوئی فائدہ نہیں ہے اور ہمیں لگا کہ یہ جو ٹرمپ ہے اس کے مقاصد جو ہیں وہ انڈونیشیا کا نیشنل انٹرسٹ نہیں ہے اور یہ جو ہے وہ سب ٹوپی ڈرامہ ہے، تو پھر ہم بھی اس پیس بورڈ سے وڈرا کر جائیں گے. تو یہ جناب صورتحال ہے. اور آج یورپی کمشنر برائے دفاع اور خلائی امور کے جو ہیڈ ہیں ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ امریکہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ خلیجی ریاستوں اور یوکرین کو اپنے دفاع کے لیے کافی تعداد میں میزائل فراہم کر سکے. نے کہا بھائی امریکہ نہیں، بھائی نہیں، اتنے جوگا نہیں ہے. ٹھیک ہے آپ کہیں اسے سپر پاور، آپ کی مرضی، کہتے پھرے. انہوں نے کہا بھائی نہیں، امریکہ ایک ہی وقت میں یوکرین کو، ایک ہی وقت میں جو ہے وہ نتن یاہو کو، ایک ہی وقت میں محمد بن سلمان کو، یو اے ای کو، بحرین کو، قطر کو، کویت کو نہیں ان کا ڈیفینڈ کر سکتا. نہیں، ان کو اتنے امریکہ کے پاس میزائل نہیں ہیں جتنے ایران کے پاس ہیں. لہٰذا اس جنگ کے اندر جو ہے وہ امریکہ کا پلڑا بھاری نہیں ہے. تو بہرحال یہ ایکچوئل صورتحال ہے جو یورپی اور ساری دنیا کے لوگ بتا رہے ہیں کہ ٹرمپ کا یہ جنگ چھیڑ کر ٹرمپ پھنس چکا ہے، بیڑا گرک ہو چکا ہے.
اب وہ کہتا رہے کہ انکنڈیشنل سرنڈر، انکنڈیشنل سرنڈر، تو کون مانے گا؟ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔